ارے سننا ایک روایت، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کہ یہ مسات ترمذی شریف کی روایت فرمایا یہ ایک شخص اللہ جو دوسوس پن شی بھی دعا کران بیاوا اوستادی اور ایں پتوں دی برکین بہایے ہن دود عالم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا خدا زبان جو جبریل حکم دوبنے سے یہ بستی کارن ساتھ تعلق ہے، یہ بستی کارن تعلق پیٹ کارن ساتھ یہ بستی دوبنس اچھا دبن یہ گو بستی تعلق پیٹ کرنے یا واپس دوبنس نہ تے جو چون اک بند کرن عبادت تے چون اک بند کرن عبادت دوبنس اثر عبادت گئی ٹھیک مگر تے دوبنس گڑ بڑاون سوئی گڑ بڑاون کیا ہے دوبنس باہر جو میدان ہے عمل جو ہے وہاں اللہ کی برائیاں ہو رہی ہے وہاں تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہو رہی ہے یہ اپنی زبان کو کھولتا نہیں ہے لہذا دوستو ہم کہتے دعائیں ہوں گی تم بدل جاؤ تلک ایام نداولہا بین الناس تم بدل جاؤ دوسرا انشاءاللہ بدلنا پوری دنیا کی علامہ اقبال نے دوسرا شعر کہا کہا کہ کہا اقبال نے شیخ حرم سے تہے محراب مسجد سو گیا کو اقبال دبن شیخ کے حرمس بنیو ہے جہادش کتھا پتا چکنے بنا کی تو چک مشی دیندس چکس تل شم شن یاگنا پیٹ کئی چکا چک شم مشی دیندس چکس تل چک شم دبن مولی صاحب چی دبن مولی چو بچو کم سی کم چکس تل شن کہا اقبال نے شیخ کے حرم سے تہے محراب مسجد سو گیا کون دبن آواز مسجدوں کی دیواروں سے آئی دبن آواز دس کم ہو مسجدین دیو دیوار ہو فرنگی بت قدے میں سو گیا سی امریکہ تو مغربیت زد بن سی تہجے کو چمن نندر پیوان چھے سی ون تم یہ خدا را گچ کس شخص اس میں ایج دبو کی یہ چیزیں تو ہوتی ہیں مگر میرے دوستو حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرا دبن یہ لیسا چند کہ بدر کس مومن پیغمبر سب کو سائے خیمس منز دعا کرو اللہم ان تولی کھاد لسابا لن تو بدا بدا اللہ اگر جی لکر جماعت حلاق کرت تیلی کیا گیسن فرموک تیلی گیسن تیم ساتن گیسن تیلی جی اگنی عبادت کرنے کے آپ کو پوجا نہیں جائے گا راوی چو بیان کرا دبن پیغمبر سبن دعا چو اندر بچوس نیبر کر بچوس نیبر کر بچوس تلواریوں دشار کرن کیلچاو گزو پیٹ چو کائی پرسوس گاندن پاتر فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار ابھی مگر شرط جو یہ کہ یتھو مادان جو پود ایسی بس عرض کر حضرت محمد رسول اللہ سو سمجھ جو لڑکی کمیز نکاس من حضرت ابو بکری حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور یم ساتن یہ حضرت فاطمہ یمن دن آئی یم کیا چھو لکھمت کشپل اسرار اسمن پڑھنی گچن کتاب وچھنی گچن یہ نہ امریکہ یمیز مسلمان وین دوسر گو مسلمان یمیز دین مسلمان وین مسلمان گو سوئی یہ نہ کہ دنیا کس نقشس پیٹ اس مسلمان اس مسلمان گو سوئی دنیا کس نقشس پیٹ چھ قادی انت مسلمان کن چن یم تیر چھ دنیا کس نقشس پیٹ مسلمان مر کون مسلمان مر آخری کا یم ساتن حضرتی ابو بکر صدی حضرتی محمد رسول اللہ یہ چلیا کا کاش پول اسرار اسمن دبن یم سات ہسا یہ اندر چاو ایم ایسا کر دون وی نی یم زنگل تھا نعوذ باللہ ایم بکول پتہ یہ تو یوتی کیا پچ بد تہذیبی ہس کا تھوانا ون ہن تو کہ مگر کہنی پڑتی ہے کہ کیا یم ساتن ایسی کنسپٹ کے کلیئر ہوس اچ اچ تتات بنیاد اس پر نہ معلوم ہم کیا کیا کرتے ہیں اور لیکن چھے کہ ایم پر دبنے جب تک میں تمہیں اجازت نہ دیتا ازدواجی کام شروع نہ کرنا کوئی باغیرت باپ اپنے بیٹے کو کہے گا یہ لعنت کے مستحق نہیں تو اور کیا سمجھ رہی بات اب ہے کون یہ اگر بتاؤں گا تو پیروں تلے زمین بھی کھسک جائے گی یہ وہی ہے جس کو دنیا جانتی ہے آیت اللہ خمینی کے نام سے اس کو رحمت اللہ تعالیٰ نہیں بیشتے جس کے یہ گندے عقائد ہوں مجھے بتاؤ کہ وہ مسلمان ہو سکتا ہے جو تمام پانچ صحابہ کے بجائے تمام صحابہ کو کافر کہے گا مسلمان
جو مصحف عثمانی قرآن کو نہیں مانے گا یس قرآن اصلی چھو دپن یہ ناقص قرآن یہ چھ پور قرآن یہ چھ قلم زد سپدمت ات قلم آمت ترا جو قرآن پاک کی تعریف کا تو قائل ہو کیا مسلمان ہو سکتا ہے تون سے یت جم نگرس من یت مز کی بے غرض مسلمان ہو یہ قبولیت کر شریعت قبول کر یہ سمجھت کہ شاید یہ لوگ مسلمان ہیں لہذا میں کہہ رہی ہوں پنس دین سے سودا یہ جو کتاب پڑھو یہ میں تو ان کتاب در یا زور دیتے یا یہ من چلا کر دینیات یہ ماں دات دینیات اس مز پڑھو ان کے عقائد کیا ہیں یہ من کیا چھ اہل سنت والجماعت متعلق عقائد مسلمان متعلق عقائد لہذا میرے دوستو داشت چھ میں یہ چیز سوئی کام چھ لوگ چھ امر بالمعروف واریا کران اس کران نہیں انل منکر لہذا ہم نہیں انل منکر پر چلے ہیں اس بنیاد پر میں کہتا ہوں جیسے میں نے اس بات پر یہ بات کہی شروع میں بھی اسی پر کروں گا اختتام بھی اسی پر کروں گا یہ بہرحال فتنے نہیں ہے یم چھ تم چیز یم او چیز اس نے شاید پر کیا چھ کرن امت بچانے کوشش کریں اور اجتماع کو انجام حاصلی اللہ تعالی دین کوئی توفیق اللہ تعالی دین میں تھی صحیح چیز سمجھ توفیق اور صحیح دین بول توفیق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ سے اللہ کے بیٹے اللہ سے اللہ کے بیٹے اللہ سے ایبل کر ستر اللہ سے ایبل کر ستر اللہ سوری مشکل کر قبول رب سوری مشکل کر قبول رب ای بستی کر قبول رب ان بستی بیت کر قبول رب بزرگ کر قبول رب نوجوان نامی حرام فرمائی کر قبول رب ای مجلس بناو سارے بناو کفارہ رب سارے بناو کفارہ رب سارے بناو کفارہ رب سارے بناو کفارہ اے خدا ای مگر چھ یم سات اس دنیا مل میں اے رب با ایمان موت دیجے رب با ایمان موت دیجے رب با ایمان موت دیجے رب شیطان چھ سارے امر پد کے متن اے رب شیطان سے شر نش راج رب شیطان سے شر نش راج اے اللہ شیطان سے شر نش راج اے اللہ ظالم سے ظلم نش راج اے اللہ ظالم سے ظلم نش راج اے اللہ اسلام کی حفاظت مسلمانوں کی حفاظت اور اسلام اس مس کر رب مسلمانوں کی حفاظت اے اللہ ان کے کے زمان اس میں چھو رب ای اسرائیل بنو متن مسلمان ہن خاطر درند بنیا متن رب ای پر جو روس پاش پاش کرو رب چانی ذات اس کیا چھ دور رب صفائی ہستی پر کرن ختم رب صفائی ہستی پر کرن ختم رب کم شیر کھار بچن پر کر گول بیری یمن بیچارن نمانے ما جو پنن تے ونی وچھ مس اس کے رب ای خون کھار کرن ختم رب اچھی لاچار اچھی مسکین اچھی کمزور رب سائی نظر چھے یہ دعا اس پر سچ رب منگن ول چھے صرف اور صرف رب چھے چورائی دی کوسی اس منگا چھن کے رب ایم سیتم باقی ایم سیتم سواڑی نیر چھے رب ایم سیتم آلی کار چھے آلی کار چھے رب تمام بادل سازش کر رب ختم رب بنیاد کرو ختم اے اللہ بنیاد کر ختم تو جو گونا کہ دعا اے اللہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ا دعا وسلاح المؤمنین یہ دعا چھو مؤمنین انو دتیار سانی عمل چھن رب اتس یمن پرس رت فاصل کر ہے اگر رب شکر پر فضل شکر پر کرم چونس کرم است چونس فضل چھ رب امیدوار اے خدائی مگا چھ سو اسلام اس دی پور دنیا عالم اسلام اس من کر عزت عطا رب عزت عطا رب خانے کعبہ کر حفاظت رب مسجد اقصاص کر حفاظت رب سان مساجد و مقاتب کر حفاظت علماء حق کر حفاظت اے خدائے یہ مجلس مجھ گمت بیچی صحیح نیت بیچی یہ بسم جائز حاجات چی ربا تمس کرتم روا ربا تمس کرتم روا ربا کوتیا چھ بیمار ربا تیر چھ بیمار یمنویں کونسی وا
وننس لائق تھی چھکے رب پنن گرن مز پیمے کان تمن پرسانت چھنکے اے خدائے چچک تہ ہند بوزن ہول اے رب چچک تہ ہند بوزن ہول چچک نہ تہ ہند خدائے رب کر تک شفائے کامل عطا شفائے عاجل کر تک عطا شفائے دائم کر تک عطا رب چچک رزق دین ہول رب ماجی یڑ مز تہ چھو سی رزق سوزا تمن یبر چھن کان یوس اس تو رزق سوزن آسی ہے رب دین یوک سرا دین ولت چھک سے بچاون ولت چھک سے اے خدائے چون اس ایمان است کر برکت اور چون اس دنیا کی صحت زنا زراعت است کر برکت اور ایمان است کر برکت چون اس مال است کر برکت اور تم ہائی دی کمال توفیق جس تو سانی ایمان جس تو سون ایمان بگاڑی رب اس مال چھوئی نہ ضرورت جس چون اس ایمان اس ملیا میٹ کرے جس چون اس اخرت اس ملیا میٹ کرے سو مال کراتا ہم سے چون جنت زینی تھکو ہم سے چون جنت زینی تھکو رب ایمان خاتون مسلمانن کر رب پاک دامی حیا عطا شرم حیا کر کتا شرم حیا کر کتا اے اللہ سوری مجمع کر کو